مجنوں شری اور فرحات، ان کا سچا عشق زمانے کو اب تک ہے یار. یاد یاد مجھے آیا ہے ایک ایسے دلبر کا نام، جس نے دھوکہ دے کر نام عشق کیا بدنام. یہی ہے صاحبان کہانی پیار کی، کسی نے جان لی کسی نے جان دی. ایک حسینہ تھی ایک دیوانہ تھا، کیا عمر کیا زمانہ کیا زمانہ. گلی